السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قال اللہ تبارک و تعالی بعد اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم الا تقاتلون قوما نکثوا ایمانہم وهموا باخراج الرسول وهم بدؤوکم اول مرہ اتخشونهم فالله احق ان تخشوه ان كنتم مؤمنين۔ معزز خواتین و حضرات، اللہ ملک العلام رب الجلال والاکرام کی توفیق اور اس ذات بابرکات کے فضل و کرم سے آج منگل کا دن ہے، 25 جمادی الاولی 1441 ہجری اور 21 جنوری 2020 عیسوی، اور ہمارے سبق کا موضوع اللہ ملک العلام رب الجلال والاکرام کی پاکیزہ کتاب قرآن مجید 10واں پارہ، سورہ مبارکہ کا نام التوبہ اور سورہ توبہ کی 13ویں آیت مبارکہ۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، الا تقاتلون، اور تم کیوں نہیں لڑتے، قوماً ایسی قوم کے ساتھ، نکثوا، جنہوں نے توڑ دیا ایمانہم، اپنی قسموں کو، وہمو، اور کوشش کی، بے اخراج الرسول، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نکالنے کی، وہم، اور وہ، بدؤوکم، تمہارے ساتھ جنگ شروع کر چکے ہیں، اول مرۃ، پہلے، اتخشونہم، کیا تم ان سے ڈرتے ہو، فاللہ، پس اللہ رب العزت، احق کو زیادہ حق رکھتے ہیں، ان تخشو ہو کہ تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو، ان کن تم مؤمنین، اگر تم ایمان والے ہو۔ با محاورہ ترجمہ سنیے گا، آپ ایسے لوگوں سے کیوں نہیں لڑتے ہو جن نے اپنی قسموں کو توڑ دیا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جلا وطن کرنے کی پوری کوشش کی، اور انہوں نے تمہارے ساتھ مہاد آرائی کا آغاز پہلی مرتبہ خود کیا، کیا تم ان سے ڈرتے ہو، اللہ تعالیٰ اس بات کا زیادہ حق رکھتے ہیں کہ تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو اگر تم واقعی ایمان والے ہو۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت مبارکہ کی تفسیر بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایمان والوں کو ایک تشجیع ہے، ایک ترغیب ہے کہ تم ان مشرقین کے خلاف لڑو، جس طرح کہ سورہ انفال کی 30ویں آیت مبارکہ ہے، وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ، کہ جب چال چلی آپ کے خلاف کافروں نے تاکہ وہ آپ کو گرفتار کر لیں یا آپ کو قتل کر دیں یا آپ کو جلا وطن کر دیں، وہ بھی چالیں چلتے تھے، اللہ تعالیٰ اپنی تدبیریں لڑاتے تھے اور اللہ تعالیٰ بہتر تدبیریں لڑانے والے ہیں۔ اور پھر اسی طریقے سے سورۃ الممتحنہ کی آیت مبارکہ کا پہلی آیت مبارکہ کا ایک حصہ ہے، یخرجون رسول ویکم ان تؤمنوا باللہ وان تؤمنوا باللہ ربکم ان کنتم خرجتم جہادا فی سبیلی وابتغاء مرضاتی، اور یہی مضمون سورۃ الاسراء یا سورۃ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 76 میں بھی آیا۔ اور یہ جو بات نا، وہم بدؤکم اول مرہ، ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد غزوہ بدر ہے، کہ جب یہ اپنے قافلے کو بچانے کے لیے نکلے اور جب قافلہ نجات پا چکا تھا، قافلہ کامیابی کے ساتھ راستہ تبدیل کر کے نکل چکا تھا، لیکن پھر بھی انہوں نے بغاوت کرتے ہوئے، تمرد کرتے ہوئے، سرکشی کرتے ہوئے، تکبر کرتے ہوئے، انہوں نے آپ کے خلاف لڑائی کا آغاز کیا۔ بعض اہل علم ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کے بقول یہ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد کافروں کا معاہدہ توڑنا ہے، جس کا تذکرہ پہلے گزر چکا ہے، اور اسی معاہدہ توڑنے کے نتیجے میں پھر مکہ فتح ہو گیا۔ تو رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں کہ ان، کیا تم ان سے ڈرتے ہو، مقصد یہ ہے کہ یہ ترغیب دی جا رہی ہے کہ ان سے مت ڈرو بلکہ مجھ سے ڈرو، کیونکہ اللہ ملک العلام رب الجلال والاکرام ہی اس بات کا حق رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے ڈریں، ڈرا جائے، اور جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا ڈر آ جاتا ہے، اس کو اس کے دل میں پھر کسی اور کا خوف نہیں رہتا۔ تفسیر ابن کثیر میں جو کچھ بیان ہوا وہ اتنا ہی تھا۔
دیگر کتب تفسیر کا جائزہ لیا جائے تو تفسیر المراغی میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اس آیت مبارکہ کی مناسبت سابقہ آیات مبارکات کے ساتھ ہے۔ سابقہ آیات مبارکات میں اللہ رب العزت نے کفر کے اماموں کے خلاف لڑنے کا حکم دیا، اور یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہ بات وعدے کی ہے کہ اس لڑائی کا سبب کیا ہے۔ یہ تو نہیں کہ ایسے ہی منہ اٹھا کے مسلمان کافروں کے خلاف لڑنا شروع کر دیں، اور اس کی ایک وجہ یہ بھی بیان فرماتے ہیں اہل علم کہ جب مکہ فتح ہو گیا تو مسلمانوں کی ایک جماعت کے دل میں یہ خیال آیا، اب اسلام غالب آ چکا ہے، کفار مغلوب ہو چکے ہیں، تو ہمیں ان کے خلاف لڑنے کی ضرورت کیا ہے؟ عین ممکن ہے یہ لوگ ایمان لائیں، تو رب کائنات اس بات کا فیصلہ کر چکے تھے کہ جزیرۃ العرب کو شرک اور بت پرستی سے پاک کیا جائے اور مسلمانوں کو بھی نفاق سے پاک کیا جائے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ آیت مبارکہ بطور ترغیب کے مسلمانوں کو عطا فرمائی کہ مسلمان جو ہیں وہ کافروں کے خلاف لڑیں۔ معزز خواتین و حضرات، یہ تھا اس آیت مبارکہ کا پس منظر۔ جہاں تک اس آیت مبارکہ کے حوالے سے دیگر ضروری امور کا تعلق ہے، تو یہاں پر الا تقاتلون اصل میں تھا حلا تقاتلون، اے ایمان والو تم ان ظالموں کے خلاف کیوں نہیں لڑتے؟ یہاں قوم سے مراد کفار مکہ ہے، اور نکثوا ایمانہم قسمیں توڑنے والوں سے مراد بھی اہل مکہ ہے جنہوں نے تمہارے ساتھ صلح حدیبیہ کی اور پھر اس معاہدے کی بذات خود ہی خلاف ورزی کی، حالانکہ صلح حدیبیہ کی ساری شرطیں بظاہر تو ان کفار مکہ کے حق میں جا رہی تھی۔ جس طرح کے امام سیوطی نے تفسیر جلالین میں لکھا ہے کہ الا جو ہے یہاں پر حرف تحدید ہے، اور یہ حروف تحدید پانچ ہیں، الا، اللہ، اللہ، لولا اور لو ما۔ یہ عربی گرامر جاننے والوں کے لیے میں نے ان کی دلچسپی کے پیش نظر یہاں پر ذکر فرما دی۔ تو یہ بنیادی طور پر جو لفظ ہے یہاں پر ترغیب دینے کے لیے آیا ہے، مفہوم یہ ہے کہ جس قوم میں تین اسباب جمع ہو جائیں آپ ان کے خلاف لڑیں۔ پہلا سبب معاہدہ کو توڑنا، دوسرا سبب اللہ تعالیٰ کے بندوں کو بے گھر کرنے کی کوشش کرنا جو ان کے خیر خواہ ہوں، اور تیسرا سبب جن لوگوں کے ساتھ تمہارا معاہدہ ہے ان کے خلاف لڑنا۔ اگر یہ تین اسباب ہیں جن کی وجہ سے اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو یہ حکم دیا کہ تم ان کے خلاف لڑو۔ جہاں تک آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو بے گھر کرنے کا تعلق ہے، وہ تو بات وعدے ہے، نبی علیہ السلام کا مکہ چھوڑنے کا جی کب چاہتا تھا، لیکن رہنے والوں نے، اہل مکہ نے مجبور کر دیا۔ اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے وَهُمْ بَدَأُوكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، اس کا معنی یہ ہے کہ انسانی تاریخ میں آج تک کبھی بھی مسلمانوں نے کافروں کے خلاف خود تلوار نہیں اٹھائی، بلکہ کافر ہی مسلمانوں کے خلاف لڑتے رہے۔ تو اہل علم یہ لکھتے ہیں کہ مشرکین کے خلاف تین اسباب کی بنا پر اللہ نے لڑنے کا حکم دیا۔ پہلا، قسموں کو توڑنا، معاہدے کی خلاف ورزی کرنا۔ دوسرا، کائنات کے امام صلی اللہ علیہ وسلم پر عرصہ حیات اس انداز سے تنگ کرنا کہ آپ مکہ چھوڑ دیں۔ اور تیسرا، مسلمانوں کے خلاف بذات خود جنگ کا آغاز کرنا۔ اب یہ تین حجتیں ان کے خلاف پوری ہو چکی ہیں، اب کوئی اور بات باقی نہیں رہی۔ رہا یہ مسئلہ کہ جی کافروں کی طاقت، کافروں کی قوت، ان کے پاس اتنی بڑی تعداد، ان کے پاس اتنا زیادہ اسلحہ، ان کے پاس اتنے زیادہ ہتھیار وغیرہ وغیرہ۔ اللہ تعالیٰ کو اس بات سے کوئی غرض نہیں، اس لیے کہ جہاں اللہ ملک العلام رب الجلال والاکرام اپنی مدد نازل کرتے ہیں وہاں پر ان چیزوں کی کوئی حیثیت نہیں رہتی۔ اسلامی تاریخ ہمیں پکار پکار کر یہ بات واضح طور پر کہہ رہی ہے، تمہارے دل میں اللہ کا ڈر ہونا چاہیے، جہاد و قتال اندھے کی لاٹھی نہیں کہ جیسے مردی گما دیا، بلکہ اس کے کچھ اصول ہیں جو اللہ رب العزت نے متعین فرمائے ہیں، ان اصولوں کے تحت اگر جہاد و قتال کیا جائے جس کی بنیاد اللہ کا ڈر اور خوف ہے، تو اللہ تعالیٰ کی مدد ہر دور میں آ سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس آیت مبارکہ کی مختصر تفسیر مکمل ہوتی ہے۔ اللہ نے چاہا تو کل ہم انشاءاللہ اگلی آیت مبارکہ پڑھنے کی کوشش کریں گے۔